नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वलर टेलीकास्ट का मेज़बान जावेद इकबाल आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का प्रोग्राम जो हम लेके आए हैं कुछ ज़रा हटके है। जैसा कि आप जानते हैं कि वलर टेलीकास्ट ने कश्मीर की हर एक पहलू पे बात करने और गुफ्तगू करने के लिए आप लोगों से कहा था कि हम ऐसे प्रोग्राम्स लाया करेंगे जो कश्मीर की मुख्तलिफ पहलुओं से वाबस्ता हो। कश्मीर की तहज़ीब व तमद्दुन, वहाँ का कल्चर और वहाँ की सकाफ़त एक मुनफरिद सकाफ़त रही है और पूरी दुनिया भर में मशहूर है। इसमें कोई शक नहीं है कि इस तहज़ीब, इस सकाफ़त, इस कल्चर को फ़रोग़ देने के लिए, इसको प्रिज़र्व करने के लिए, इसको बढ़ावा देने के लिए कश्मीर के शायरों और अदीबों ने बहुत काम किया है और उनका एक रोल रहा है। लेकिन इसके साथ साथ कश्मीर के अंदर जो शोरा पैदा हुए हैं, उनके कलाम को गाकर, मौसीकी का पैरहन पहनाकर बहुत सारे गुलकारों ने इसमें अपना एक अहम किरदार अदा किया है, एक अपना रोल अदा किया है और करते आए हैं। कश्मीर की मौसीकी, कश्मीर का म्यूजिक जो है, आमतौर पे ये तस्वुर किया जाता था कि ये सिर्फ छकरी की हद तक महदूद है, लेकिन कश्मीर के गुलकारों ने, कश्मीर के फनकारों ने ये बात साबित कर दी कि कश्मीर का म्यूजिक जो है वो सिर्फ छकरी तक ही महदूद नहीं है, बल्कि इन गुलकारों ने नित नए तजुर्बे कश्मीरी म्यूजिक में किए हैं और जो ज़माने के रुझानात थे उनको भी अपनाया है। आज जिस शख्सियत के साथ हम बात कर लेंगे, इसी मौजू के हवाले से बात कर लेंगे, म्यूज़िक के हवाले से बात करेंगे, गायकी के हवाले से बात करेंगे। कश्मीर नॉर्थ के डिस्ट्रिक्ट बारामूला से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे जो फ़नकार आज हमारे साथ हैं, वो हैं जनाब शफ़ी सोपोरी साहब। शफ़ी सोपोरी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, एक नाम है गायकी में, और सबसे बड़ी बात यह है कि शफ़ी सोपोरी साहब न सिर्फ कश्मीरी ज़ुबान में गाते हैं, उनकी गायकी कश्मीरी ज़ुबान में सुनने को सिर्फ नहीं मिलती है, बल्कि वो उर्दू ज़ुबान में भी एक सानी गुलकार हैं और अक्सर देखा गया है कि अगर उन्हें फ़ारसी ज़बान में भी कहा जाए तो उसमें भी वो बहुत ही लतीफ़ अंदाज़ में हमारे सामने अपने गुलकारी के जौहर जो है वो नुमाया करते हैं। आज हम उनके साथ बात कर लेंगे। जनाब शफ़ी सोपोरी साहब, सलाम अलैकुम, मैं खैर मकदम करता हूँ आपका। मैं भी खैर मकदम करता हूँ आपका। अस्सलाम वालेकुम आपको भी और जितनी भी अभी देख रहे हैं उनको भी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम फिर से। बहुत बहुत शुक्रिया शफ़ी सोपोरी साहब। शफ़ी सोपोरी साहब, चूँकि मैंने अपने इब्तिदाई कलिमात में ये बात कही है कि आप कश्मीरी ज़बान में भी गाते हैं और उर्दू ज़बान में भी गाते हैं, इसलिए हमारी आज की गुफ्तगू जो होगी वो दोनों ज़बानों में होगी, कश्मीरी ज़बान में भी होगी और उर्दू ज़बान में भी होगी। उर्दू ज़बान में इसलिए, और मैंने अपने तारुफ़ी कलिमात उर्दू ज़बान में इसलिए कहे क्योंकि कश्मीर से बाहर भी हमें लोग देख रहे हैं और इस वक्त आप अमेरिका, बरतानिया, मिडल ईस्ट में लोग जो हैं कश्मीरियों के साथ साथ जो नॉन कश्मीरी भी हैं वो भी हमें देख रहे हैं। तो सबसे पहले हम आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। शफ़ी साहब, तुई वनतो मे कशिर पॉइंट कि पानस मुतलिक तुई कतिक छु आसान, कति जो, कति बड़ो, कति करो इब्तिदाई तालीम हासिल, अत सिलसिलस मजन वनतो तुई मे कशिरस मजन, कशिर ज़बान मजन पानस मुतलिक। उर्दू ते हेकियो बोलित, उर्दूस मजन ते वनतो जनाब। मे छु नाव मोहम्मद शफी नजार। ठीक। कशीर मं छुस ब डिस्ट्रिक्ट बारामूला और यच वनान इस छोटा सा टाउन है एक,
یتھ ونان چھ سوپور اور سوپورس مز چھس بہ روزان یتھ محلس چھ ونان ہاتی شاہ چونکہ سنس مکانس برو کن چھ اخ بزرگ اخ یمن ناو چھ اوسمت ہادی شاہ صاحب اور تھوڑا سا لوگوں نے اس کو نام کو بدل کر پھر دھیرے دھیرے اس کو ہو گیا ہاتی شاہ. ٹھیک تو انسی ناوس پہ یتھ محلس ناو تھاؤن کہ یتھ ناو ہاتی شاہ. تو اسی ہاتی شاہ میں رہا ہوں اور نجار خاندان سے وابستہ ہوں. میس فادرس اس ناو والد صبس غلام محی الدین نجار. تم پنی کام کران یعنی کہ وہ کارپینٹر تھے. تم پتہ میری سکولنگ گمز ہاتی شاہ سکولس مز تو بابا یوسف سکول اور سکولنگ پتہ میں نے پراپر پھر سیکھا. میرے استاد شروع میں پروفیسر دوست محمد خان صاحب فائن آرٹ کالج میں. تو تم پتہ شروع میں ریڈیو غلام رسول آخن صاحب اور تم روٗدۍ مٕتۍ میٲنۍ استاد یم سات بہ دہلی مز گژھان اوسُس بہ اوسُس وز بجن سوپوری جی یس نش لیسن رٹان. یہ مین سیکھنے کا دور پڑھنے کا. شفیع صاحب آپ نے ذکر کیا اپنے استادوں کا جن سے آپ نے تعلیم حاصل کی ہے. آپ ہمیں ذرا یہ بتائیے کہ آپ نے اس میوزک کے ساتھ گائکی کے ساتھ جو آپ کا لگاؤ پیدا ہوا یہ کت کنت گو پود تو کار گو پود؟ بون یہ کہ میں پتہ کہ بٹ میری جو بڑی سسٹر ہے سہ ونان تم وون اک دہ دپن یل ہسا لۄکُٹ اوسُکھ قریب قریب 13-14 یل اوسُکھ ژٕ ہسا اوسُکھ یُس تہِ تھال بان ٲسۍ ژےٚ دِوان بتہٕ کھٮ۪ن موٗجوٗب اور ژٕ ہسا اوسُکھ سُہ اوٚنٛگجہِ سۭتۍ بجاوان. ادٕ اوس دپان مےٚ ترٲیِو سا یتھ منٛز بند یا ادٕ أسۍ ہسا ٲسی ژےٚ روب کران. ہم آپ کو ڈانٹتے تھے تو پھر جا کے پھر ڈانٹ بھی کھانی پڑتی تھی. تو ژٕ ہسا اوسُکھ سُہ رٹان مگر ژٕ نہ سا اوسُکھ نہٕ مانان کہین. یہ تھی میری بچپن کی کیفیت. مگر وار وار ییٚلہِ پتہٕ بوٚڑ گوٚوُس تہٕ بہٕ ییٚتہِ تہِ مےٚ کانٛہہ سانگ فلمی سانگ بوزہا بہٕ چاہے بہٕ اوسُس اکثر پتر بٲیِس نِش آسان پران تہِ اوس أمِس اوس آسان ٹیپ رِکاڈر چالو یہِ اوس مُکیش صٲبٕنۍ نغمہٕ بوزان یا غلام علی صٲبنہِ غزلہٕ بوزان یا نصرت فتح علی اوس بوزان. تہٕ بہٕ تہِ اوس مےٚ تہِ اوس کَنن منٛز گژھان سۭتۍ بڑیو مےٚ شوق وار زیادے پہن اور ییٚمہِ ساتہٕ بوٚڑ لوٚگُس گژھنہِ تمہِ دۄہ زیادہ ہی شوق پڑ گیا. لیکن یہ بتاؤں کہ یہ اس میں خونسی منسی موسیقی ہند لگاؤ اس خونسی منسی. بالکل گو تہ ؤنِو یہ کت کہ یہ وقت تُہۍ ماجہِ بتہٕ ٲسِو منگان سُہ تہِ ٲسِو تُہۍ تھال وایان یا سُہ بانہٕ وایان تمہِ وقتہٕ ٲسِو. سو بچپن پٮ۪ٹھٕے اوس تۄہہِ اتھ موسیقی سۭتۍ لۄے کھوے تہٕ گۄڈنیتھٕے کر کوٚروٕ تۄہہِ یہ احساس کر گوٚو تۄہہِ گۄڈنیتھٕے کہ تُہۍ چھِو ہٮ۪کان گیٚوِتھ تہِ یا تۄہہِ کُس اوس سُہ وقت کُس اوس ییٚلہِ تۄہہِ گۄڈنیتھٕے تہنٛز گایکی کُس ٲس گۄڈنِچ گایکی کیٛاہ ٲس؟ میں جب 6th میں پڑھتا تھا آتیشہ اسکول میں تو اس ٹائم کیا ہے کہ جمعہ کے دن نماز کے بعد اس کو ہم بوائز میٹنگ بولتے تھے. تو میرے خیال سے آپ کو پتا ہوگا. تو بوائز میٹنگ میں ہر کوئی بچہ جو بھی ٹیلنٹڈ ہوتا تھا وہ اپنا سناتا تھا. اور کسی لڑکے نے کہا کہ یہ جو سر شفیع ہے اس کی آواز بہت اچھی ہے. تو تارزوا کے ایک ٹیچر ہے ہمارے سپور تارزوا کے, ان کا نام ہے مجید صاحب. ٹھیک, بہت ہی اچھے قابل ٹیچر تھے, وہ میتھ پڑھاتے تھے ہمیں. تو انہوں نے کہا وسط ہو. تو جو ہی میں کھڑا ہو گیا تو میں نے گانا گایا غلام حسن صوفی صاحب کا, وہ روز روز بوز مین زار مدنو چائن چھسے مار مدنو. جو ہی میں نے گایا تو یہ
नगमा सबको अच्छा लगा। और दूसरे दिन जब हम सुबह स्कूल आए तो प्रिंसिपल साहब ने कहा कि शफी इनके साथ निकलो, उनके साथ प्रेयर पढ़ा हुआ। तो करीब बहुत टाइम तक मैंने भी वो फिर प्रेयर पढ़ाए थे, लेकिन उस टाइम मुझे लगा कि मेरी आवाज अच्छी है, लोग मुझे पसंद करते हैं, ठीक है मुझ में, कि लगा कि लोग पसंद करते हैं, टीचरों ने पसंद किया, सबने तारीफ की। तो वो मेरी शुरुआत है मेरी टैलेंट की है मेरी। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप जब छठी जमात में पढ़ते थे तो छठी जमात के तालिबे इल्म से ही आप गायकी की दुनिया में जो है वो शामिल हो गए हैं। लेकिन क्या आप हमें ये बता सकते हैं कि आपकी गायकी का जो पहला पब्लिकली जो जलसा हुआ जिसमें आपने पहली दफा गाया था, वो कौन सा है? उसकी यादें जरा कुछ थोड़ी सी हमारे साथ, हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें कि आपकी पहली पब्लिक परफॉर्मेंस कहाँ रही और कैसी रही, और वहां से आपका सफर आगे कैसे बढ़ा। जी, ये फर्स्ट में जब रेडियो में जाता था, इस सीखने के दौरान ही मैं जब खान साहब के पास जाता था, तो उस टाइम चूंकि बाकी दोस्तों से लगा पता कि रेडियो में एक टैलेंट शो चल रहा है, गीत गाता चल, तो उसमें मैं गया। जो ही आकुन साहब ने, वहीं पे आकुन साहब मुझे मिले, जो ही आकुन साहब ने मेरी आवाज सुनी तो जितने भी बाकी लड़के थे वो सब चौंक गए, यार क्या आवाज है इसकी। तो उसके बाद वहां कुछ शोज हुए रेडियो में, लेकिन जब मैं लोगों के सामने आया, सोपोर वालों को पता चला, सब पूरे कश्मीर को पता चला, वो था ऐसे करीब 18 साल पहले। और दूरदर्शन में एक फंक्शन इन्होंने ऑर्गेनाइज की थी रेडियो वालों ने। उस टाइम डायरेक्टर थे रफीक मसूदी साहब, तो उन्होंने वो ऑर्गेनाइज की थी। वहां पे चीफ गेस्ट आए थे फारूक अब्दुल्ला साहब, वहाँ उस टाइम वो सीएम थे। आज से 18 साल पहले की बात है। 18 साल पहले की बात है। जी, तो सर उसके बाद जो ही उन्होंने मेरी आवाज सुनी तो वो खड़े हो गए, मुझे गले मिलाया और फर्स्ट प्राइज ली मैंने वहाँ। तो उसी टाइम जब शाम को, नहीं दूसरे तीसरे दिन जब दूरदर्शन पे वो चला न्यूज के बाद 7:30 के बाद शाम की टाइम, तो तब जाके लोगों को पता चला, सोपोर वालों को, श्रीनगर वालों को, कि ये सिंगर कौन है क्या है। लेकिन सोपोर वाले मुझे जानते थे, तो उनको पता चला कि ये गाता भी था। वो ये तो बहुत अच्छे। अच्छा, आपकी शुरुआत बुनियादी तौर पे, आपकी गायकी की शुरुआत जो आप पब्लिक में आए, लोगों को पता चला, वो रेडियो से उसकी शुरुआत हुई। रेडियो से चलकर आप टीवी पे आए और टीवी के बाद निकलकर आप स्टेज पे भी आए। मुझे मालूम है, मैं जानता हूं कि आपके बहुत सारे स्टेज शोज हुए हैं। आप का पहला स्टेज शो कौन सा था? आपका स्टेज पे आपने शो किया, पहला स्टेज शो। टीवी पे भी आप गाते रहे, रेडियो पे गाते रहे, लेकिन स्टेज पे कब आए आप? स्टेज पे मैं करीब ये 2000 की बात है। अच्छा। रेडियो ऑडिटोरियम में एक फंक्शन चल रही थी, तो वहां पे चीफ गेस्ट थे भजन सोपूरी जी। और जितने भी आर्टिस्ट रेडियो में उस टाइम मेरे साथ काम करते थे, हम साथ साथ गाते थे। लेकिन उनमें से एक चीज थी कि मैं ही हारमोनियम बजाता था, उनमें से कोई हारमोनियम नहीं बजाता था। आकुन साहब ने कहा आप खुद हारमोनियम बजा और एक नगमा इंडिविजुअल गाओ। तो मैंने कश्मीरी एक गजल चुन ली, तो दादरा ताल में है 6 बीट्स। तो पूरा हॉल भरा पड़ा था, तो लोग बीच में भी बैठ के सुन रहे थे। फिर मैंने सर से कहा कि क्या सर ये सब मेरा सुनेंगे? और सर ने कहा कि अगर आपको इनमें से, अभी यहाँ करीब 1500 के करीब लोग बैठे हैं हॉल में, पूरे हॉल में, अगर इनमें से आपको एक ने पसंद किया, मान लो मुझे 100 ने पसंद किया, क्योंकि उसी एक आदमी से आपकी चैन बन जाए। लेकिन अल्लाह की मदद से वही चीज
ہوا کہ وہ چین بن گئی. اور پھر میرا تیسرا آئٹم تھا اور میری غزل سب نے پسند کی. اور وہاں پہ استاد تھے ایک جن سے میں نے سیکھا بھی ہے, غلام نبی شیخ صاحب. تو انہوں نے کافی پسند کیا. دوسرے دن آخون صاحب کو بولا کہ یہ شفیع کو میرے پاس بھیجو, ان کو ریکارڈنگ کرنی, ان کی آواز بھی اچھی ہے اور یہ خود ہارمونیم پلے کر رہے. تو اس حساب سے وہ ملا اس ٹائم. وہ میرا پہلا شو. شفیع صاحب, آپ کے ساتھ بات ہوتی رہے گی, گفتگو ہوتی رہے گی, لیکن ابھی آپ کی ایک ٹیم ہے, آپ نے اپنی ایک ٹیم بنائی ہے, اور نہ صرف اس وقت آپ وادی کشمیر کے اندر ایک مشہور و معروف گلوکار کی حیثیت سے ابھرے ہیں, بلکہ آپ کی ٹیم کو, آپ کی پوری اس ٹیم کو بھی ایک اچھی پذیرائی ملی ہے. آپ کی ٹیم اس وقت آپ کے ساتھ ہے, ان کے ساتھ بھی ذرا تھوڑی سی گفتگو ہو جائے, ان کا تعارف اگر آپ کرانا چاہیں تو وہ لگے ہاتھوں, ان سے بھی ہمارا جو ہے وہ انٹروڈکشن ہو جائے, پھر آپ سے گفتگو جاری رہے گی. جی صحیح بات ہے سر. اس سے پہلے آپ میرے ساتھیوں سے ملیں گے. اس پہ میں تھوڑی سی ایک بات کرنا چاہوں گا. جی اپنے جتنے بھی آپ کی وسادت سے جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ کی اس چینل کی وسادت سے, بولر چینل کی وسادت سے جتنے بھی دیکھ رہے ہیں مجھے ابھی, اور ان کو میں بتاؤں کہ میرا شوق اس حد تک تھا کہ جب میں نے 7-8 سال ہو گئے سیکھتے سری نگر میں, لیکن اس ٹائم ڈسٹرکٹ بارامولہ میں کوئی بھی لائٹ سنگیت کلاسیکل نہیں گاتا تھا. جی. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ جو ہی میں شام کو گھر آتا تھا تو یہاں اکیلے ہوتا تھا. لیکن دوردرشن کے شو کے بعد یہاں کے لڑکوں کو پتا چلا, اور جو بھی مجھے ملتا تھا یا جو بھی میرے پاس آتا تھا فون کرتا تھا کہ مجھے بھی سیکھنا ہے. میں ان کو کہتا تھا میں بھی ابھی سیکھ ہی رہا ہوں, چلو آ جاؤ ساتھ میں کرتے. تو اس حساب سے دھیرے دھیرے کر کے کچھ دوست بن گئے, کچھ شاگرد بن گئے. تو اس حساب سے پھر ایک وہ گروپ سا بن گئے, اور اسی گروپ کو میں نے ایک نام سے میں نے پھر تشکیل دیا, اور جس گروپ کا نام میں نے 2003 میں جنکار رکھا, جنکار میوزیکل. اچھا. اور سچ مانیے آپ سر, یہ جنکار نام اللہ کی مدد سے, اسی اللہ کی مدد سے بہت چھا گیا. اور یوں سمجھ لیجئے کہ میں اور میرے ساتھیوں کی, خصوصاً میری اللہ کی مدد سے, یہ یومانی کیسے بولتے ہیں نا, کروٹ ہی بدل گئی. جی. وہی ہوا. اور جو ہی میں نے یہ نام دیا, پھر اپنے حساب سے میں نے اس کو تیار کیا. اپنے ساتھیوں کو جو سیکھتے بھی تھے ان کو گائکی بھی سکھائی, اور ساتھ ساتھ یہ چیزیں بھی سکھائی کہ یہ گائکی کیا ہے, سٹیج کیا ہے. شفیع اور صاحب دھیرے دھیرے کر کے ان کو بھی شوق بڑھ گیا. جی شفیع صاحب, یہ جنکار گروپ پہ ہم بات بھی کریں گے, آپ سے ہم کچھ سنیں گے بھی. اور جو اس وقت آپ کا جنکار گروپ ہے, مجھے یہ بات معلوم ہے کہ یہ کشمیر کے طول و عرض میں اس وقت مشہور و معروف ہے, اور نہ صرف کشمیر کے طول و عرض میں بلکہ کشمیر سے باہر بھی جنکار گروپ کو جانا پہچانا جاتا ہے. ہاں, اور انشاءاللہ اب آپ جو کہتے ہیں نا ملک سے باہر بھی آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ کو لوگ سنیں گے, تو انشاءاللہ اس سلسلے میں بھی آپ سے گفتگو رہے گی. فی الحال آپ سے کچھ سننے سے پہلے, کیونکہ جہاں تک میرا ماننا یہ ہے کہ وہاں پہ ابھی آپ کی الیکٹرسٹی بند ہی ہے, شاید ابھی نہیں آئی ہے. میرے خیال سے ابھی 5 منٹ کے بعد لائٹ آئے گی. چلے تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ تب تک ان 5 منٹ میں ہم آپ کے ساتھیوں سے ذرا تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں, ان سے بھی ہمارا تعارف ہو جائے تو اچھی بات ہے. ٹھیک ہے. میرے بائیں جانب ہے, یہ میری شاگرد بھی ہے, اور یہ بیک ووکل کا کام کرتے ہیں. ان کا نام ہے اعظم لادین. اچھا, بہت بہت شکریہ اعظم صاحب آپ کا. آپ ہمارے شو پہ آئے ہیں اس وقت, انشاءاللہ آپ سے بھی بات کر لیں گے. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور ان کے ساتھ ہی ہے
इनका नाम है फैजान, ये गिटार प्ले करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फैजान साहब, आप मेरे बेटे का नाम भी फैजान ही है और उसे भी बहुत शौक है म्यूजिक का। आप गिटार प्ले कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ ले आए, आपसे गुफ्तगू होती रहेगी। और एक गिटार प्लेयर है जो लीडिंग गिटार प्लेयर है हमारे, उनका नाम है अल्ताफ साहब। अस्सलाम सर। अल्ताफ साहब, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है शो में। आप भी गिटार प्ले कर रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है, बड़े फख्र की बात है कि आप जो हैं वो इस किस्म का काम करते हैं जिससे हमारा सर जो है वो बहुत फख्र से ऊंचा हो जाता है और फख्र महसूस करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू सर। इस मेरे साथ इस ग्रुप में और भी कुछ साथी हैं जो कीबोर्ड प्लेयर हैं। शकील भाई अभी वो यहाँ पे नहीं है, और है हारमोनियम प्लेयर शौकत मजाज, वो भी यहाँ पे नहीं है। और भी बैक वोकल में जाफर है, सुहेल है, लतीफ है, फैजान है, जो बैक वोकल में कवाली में मेरे साथ गाते हैं और बजाते भी हैं। और लास्ट में मेरे दाएं जानिब जो कि एक गजल का भी रूह उस साज को मानते हैं, कवाली का रूह भी मानते हैं, और लाइट मौसीकी का भी रूह मानते हैं, जिसको रिदम तबला प्लेयर जो बोलते हैं, और उसका नाम है जासिर। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम, आदाब सर। जासिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ ले आए और तबले पे आप जनाब शफी सोफोरी के साथ संगत करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप तशरीफ लाए। इंशाल्लाह आपसे सुनेंगे, आपके तबले की थाप भी हम जान जाएंगे। जरूर सर। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शफी साहब। ये तो इसका मतलब ये है कि आपके साथ इस वक्त 3-4 आपके साथी जो हैं वो हमारे इस प्रोग्राम में इस वक्त शामिल हैं, बाकी साथी भी हैं। अच्छा, आपने शफी साहब ये बात की कि आप अपने इस फन के साथ साथ जो आपके ये शागिर्द हैं जिनको आप सिखाते भी हैं, क्या आपने सबसे पहले मुझे आप अपने बारे में ये बताइए कि आपने बाज़ाब्ता तौर पर ये मौसीकी की जो तरबियत है इसके बारे में कहाँ से आपने शुरुआत की है, कहाँ से आपकी ये तरबियत शुरू हो गई है? जब वो रेडियो में वो शो चल रहा था गीत गाता चल, जी, तो उसी टाइम मुझे प्रोफेसर खान साहब मिले। तो उन्होंने कहा कि आपकी आवाज बहुत अच्छी है, और फिर मैं करीब 4 साल फाइन आर्ट कॉलेज में मैंने उनसे अच्छे से तालीम ली है, क्लासिकल की और मौसीकी की। लेकिन जो स्टेज, ज्यादातर मैं स्टेज ही करता हूँ, स्टेज शोज ज्यादातर करता हूँ, वो चीज मैंने आखुन साहब से सीखी। अच्छा, तो आपके पहले उस्ताद जो थे मौसीकी में बाज़ाब्ता तौर पर तरबियत हासिल करने के लिए आखुन साहब थे? खान साहब थे पहले उस्ताद, प्रोफेसर खान साहब है। और खान साहब से मैंने क्लासिकल मौसीकी की अच्छी से तालीम ली है। और लेकिन स्टेज आखुन साहब भी उस्ताद ही है, लेकिन आखुन साहब चूंकि स्टेज के बारे में ज्यादा जानते हैं, और उनसे मैंने वो अच्छे से वो तालीम ली, क्योंकि वो स्टेज मुझे सिखाते थे कि स्टेज पर कैसे बैठना है, कैसे गाना है, कैसे हैंडल करना है, कैसे ऑडियंस को कैचिंग पावर कैसे कितना होना चाहिए, और ये सिलेक्शन कैसी होनी चाहिए, उस हिसाब से उन्होंने सिखाया। बहुत आपके असातिज़ा में खान साहब रहे हैं, आखुन साहब रहे हैं, और जाहिर सी बात है कि दूसरे असातिज़ा भी रहे होंगे जिनका असर आपकी गायकी पे, आपकी मौसीकी पे रहा होगा। ऐसे कौन से लोग रहे हैं जो इस किस्म का असर आपके गायकी पे जिनका रहा है? मैं समझता हूँ कि आजकल जितने भी फनकार हैं, ये तो जितने भी फनकार रफी साहब के बाद, किशोर साहब के बाद, नुसरत फतेह अली खान साहब के बाद जितने भी आए, उन्होंने सबको उन्हीं फनकारों को कॉपी किए, फिर अपना दिखाया 5 साल, 2 साल, 3 साल, 10 साल के बाद।
لیکن شروعات میری بھی ایسی رہی. میں فالو مکیش صاحب کو کرتا تھا اور اس کے بعد دھیرے دھیرے ہمارا ماحول بھی ہے گھر میں بھی صوفی ماحول ہے. پھر میں نے فالو کرنا شروع کیا نصرت فتح علی صاحب کو یا عابدہ پروین جی کو. تو پھر لوگوں نے اس حساب سے, اتنا کہوں کہ لوگوں نے اس حساب سے مجھے اچھے سے سراہا, میرے فن کو سراہا صوفی حساب سے. تو پھر زیادہ تر اسی طرف میرا رجحان بھی تھا, دلچسپی بھی تھی اسی طرح زیادہ. تو پھر میں نے اسٹیج پہ وہی گائکی زیادہ پریفر کی ہے گانے کی, چاہے وہ اردو کی قوالی ہو, اردو کی غزلیں ہو, یا ابھی کہاں اپنے فارسی کی ہو یا پنجابی کی. شفیع صاحب, میرے خیال میں ہمارے پروگرام کے درمیان اذان ہو رہی ہے, تو بہتر یہ ہوگا کہ ہم کچھ تھوڑی دیر کے لیے جب تک اذان ہو جاتی ہے تب تک خاموش رہیں. ناظرین و سامعین, ہمارے ساتھ شفیع پوری صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ پروگرام میں جڑے ہوئے ہیں. پروگرام کے درمیان اذان ہو رہی تھی, اس لیے تعظیم کے طور پر ہم سمجھتے ہیں کہ پروگرام کو تھوڑی دیر کے لیے یہاں پہ روک دیا جائے. جو ہی اذان ہو جاتی ہے تو پروگرام پھر شروع کرتے ہیں. شفیع پوری صاحب جو ہیں ایک ایسے فنکار ہیں جن کا تعلق نارتھ کشمیر کے سوپور علاقے سے ہے, ڈسٹرکٹ بارہمولہ سے. ان کا کمال یہ ہے کہ یہ نہ صرف کشمیری زبان میں ایک بڑے فنکار کو بڑھتے ہوئے گلوکار کی حیثیت سے سامنے آئے ہیں, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اردو, غزل اور قوالی میں بھی اپنا ایک اچھا خاصا جو ہے وہ مقام رکھتے ہیں. جناب شفیع صاحب, آپ وہاں پہ ہیں ہمارے ساتھ؟ ہلو شفیع صاحب, لائٹ بھی آ گئی سر. چلے تو شفیع صاحب آپ آئیے, اپنا کیمرہ آن کیجئے. جی شفیع صاحب, آپ کے ساتھ گفتگو ہوتی رہے گی. اذان بھی اختتام ہو چکی ہے. میں آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا, کیونکہ ہمارے ساتھی یہاں پہ جو ہیں آپ کے لیے بہت ساری فرمائشیں بھی آ رہی ہیں, تو آپ ہمیں کچھ سنانا پسند فرمائیں گے؟ اگر آپ سے گزارش ہو تو کوئی ایسا کلام سنائیے جس سے روح تازہ ہو. اسی کے لیے میں بھی بےتاب ہوں, جتنے بھی ابھی آپ کے پیج سے دیکھ رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ میں گائکی سے پہلے یہ بتاؤں, میں تہہ دل سے آپ کا شکر گزار ہوں. آپ نے مجھے اپنے پیج پہ دعوت دی ہے, اور جتنی بھی ٹیم آپ کے ساتھ وہاں پہ کام کرتی ہیں, میں اس کے بغیر بھی آپ کے شوز دیکھتا رہتا ہوں. اور جتنی بھی آپ کی ٹیم ہے, اور میں ان کو اپنی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے پیج پہ بلایا, مجھے سے فنکار کو بہت بہت شکریہ. ایسے لوگوں تک پہنچایا. یہ ناممکن تھا کہ وہ میری گائکی دیکھتے یا میری گائکی سنتے یا مجھے دیکھتے. یہ تو اللہ کا کرم ہے, اور آپ کی اس چینل کی مساعدت سے ابھی فارن کنٹریز میں مجھے دیکھ رہے ہیں. یہ ہمارا فوک نغمہ ایک ہے, ملاحظہ فرمائے آپ کی.
शफी साहब शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि तुम बोजनो पन लोक बात रूह गो ताज़ ये बूजित कि कल बूज मे ये बात कल बूज मे शुक्रिया अम खतर सानियो सामीनो कर्मुत तारीफ अमिच रमेश कोल साहब लिखान एक्सलेंट तुम दही खर दिवान कि तुम बोजनो ये बात। शफी साहब सवाल मेरे जहनस मज कि कशीर मज हमेशा चीज़ा यथ छकर वनान अत छकर बाज़ाब्त पे पोचर दितमुत गुलाम हसन सूफ यमिस अमु सूफ वनान या तम पतन आजकल लेजेंड छकर मज रशीद हाफिज साहब, मगर वार वार आव अत म्यूजिकस मज अत मौसीकी मज आव वार निब्रिम असर गजलन हंद असर नई नई चीज आई। तुम पान कंपोजर तुम पान कंपोज करान चीज यह फरमाइतो तुम वनतो यह कत कि तुम क्या बासान कुस जिद्दत आई अत मज यमी जिद्दत आन सतन सोन यह मौसीकी तो सोन यह म्यूजिक अत मज आय नई नई चीज अपनावन तो अमि जिद्दत सतन क्या फायदा आव तो या क्या नुकसान गई जनाब शफी साहब? मेरे ख्याल से इसमें मुझे बासान की नुकसान की फायदे ठीक अगर आज ब्रो 10 वरी 20 वरी 30 वरी 50 वरी सन मौसीकी तो सन जबान खास तौर सन मौसीकी पूरे वर्ल्डस पता की मगर जो ही यमन वरियन मंज की नयो आर्टिस्टो वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करित की बात बनाई और चूंकि फॉरेनर ने वो नगमे सुने अगर कि तमन जबान समझ कहीं मगर उन्होंने अपने दोस्तों से या दूसरों से किसी भी दोस्त से उसका मतलब पूछा, लेकिन फर्स्ट में उसको वेस्टर्न ये इंस्ट्रूमेंट जो है वो इस्तेमाल करके जब उन्होंने देखा कि अलग सा अंदाज है तब जाके उसको ये चीज पसंद आ गई। उसके बाद क्या है कि उन फॉरेनर्स ने भी हमारे जॉनर को, हमारी कश्मीरियत को, हमारे फोक नगमों को, हमारी कश्मीरी सूफी पोएट्री को सुनना और पसंद करना शुरू किया। ठीक कि सुन पुरान फनकार तमन अथ मज सारन बजान, रबाब बजान, लोट बजान या तुमखनर बजान, मगर अख ठोस हकीकत वुकनस तो बराबर सह जिंद सान वादी मज वुकनस तो जिंद सह रशीद हाफिज साहब, गुलजार गनई साहब, मंजूर शाह साहब, और उन लोगों ने वो बराबर बरकरार रखा है कि छकरी हुंद अंदाज बराबर बरकरार की फनकारों वाकई सह जिंद थोमत और की लकट लड़के तम छकर वनस गवान तमो बरकरार बराबर थोमुत। और चूंकि म्यून अंदाज गजल गायकी को और यथ अंदर ये मेरे ख्याल से इसमें सारी तारीफ जो आती है हमारे कश्मीरी फनकारों में से सुगई गोडनथी अथ काबिल अमन तारीफन काबिल गोडनथी राज बेगम और तम सूफी साहब और तम वहीद जिलानी साहब, तम कैसे निजामी साहब, मुनीर मीर साहब, फराज साहब या विजय कुमार मल्ला साहब और या भजन सोपोरी जी जिन्होंने अनगिनत कंपोजिशनें ऐसी बनाई है और जो आजकल के लड़के वो ना वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट के साथ जब गाते हैं तो क्या फीलिंग, क्या मजा आता है उन कंपोजिशन में। बिल्कुल शफी साहब तुम करो इमेज बड़ा असल पैटर्न वजाहत। और मैं आपको यहाँ पे एक बात ये भी बता दूं कि यहाँ पे मेरे कुछ ऐसे दोस्त हैं जिनको कश्मीरी जुबान समझ नहीं आती है,
لیکن کشمیری میوزک کے ساتھ ان کی اتنی دلچسپی ہے، جیسے آپ نے خود فرمایا کہ وہ پھر پوچھتے ہیں کہ یہ جو شاعر ہے یہ میں کیا کہنا چاہتا ہے، تو ہم پھر اس کا ترجمہ کر دیتے ہیں ان کو، تو وہ اشش کر اٹھتے ہیں کہ واقعی کیا اتنی خوبصورت شاعری اور اتنا خوبصورت میوزک جو ہے. اب اگر اتنی شاعری خوبصورت ہے، اتنا میوزک خوبصورت ہے، تو وہاں کے لوگ کتنے خوبصورت ہوں گے. تو پھر ہم انہیں بتاتے ہیں، جیسے آپ بھی ان کو بتائیں. تو یہ ہمیں اللہ نے ایک موقع دے دیا ہے کہ اس وقت آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں، لوگ سن رہے ہیں، اور کشمیر کی وہ تہذیب، کشمیر کا وہ تمدن جس کی ہم جو ہے وہ ایک کیا کہتے ہیں، ہمیں اس پہ فخر ہے، اور اس کشمیر کی تہذیب اور اس کشمیر کے تمدن کو ہم اس وقت آگے لے جا رہے ہیں. تو آپ سے پھر گزارش کروں گا کہ اور کچھ ہمارے ناظرین و سامعین کو سنائیے. کچھ فرمائشیں بھی آئی ہیں، لیکن میں آپ سے پھر اس کے بارے میں ذکر کروں گا. اس وقت میں آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ آپ ہمیں کیا اور سنائیں گے. جی شفیع صاحب. یہ غزل ہے، لیکن اس غزل میں آپ کو ہماری جو فوک سٹائل ہے وہ نظر آئے گی. اگر ہم یہ جو آپ نے دیکھا سے کئی پارٹنرز نے بھی ہماری منظرات دیکھی ہوگی، جو کشمیری منظرات ہوتی ہیں جی شادی والی دن کے اس شادی والے دن میں جتنے بھی نغمے ہم لوگ گاتے ہیں شادی میں، اس فوک سٹائل سے، اس تخ والے ردم سے یہ لطف لیں گے. مشواسان کی عمر باشی کی احتاج منظرات. چلو نازنین یار میانی هیچ ملاقات، نازنین یار میانی هیچ ملاقات، نازنین یار میانی هیچ ملاقات، هیچ ملاقات لگئی هیچ ملاقات، نازنین یار میانی هیچ ملاقات، نازنین یار میانی هیچ ملاقات، هیچ ملاقات لگئی هیچ ملاقات، نازنین یار میانی هیچ ملاقات، هیچ ملاقات لگئی هیچ ملاقات، نازنین یار میانی هیچ ملاقات، نازنین یار میانی هیچ ملاقات. میرے خیال میں انٹرنیٹ کی وجہ سے لول چھسائی لول برا سورہ اخلاص برا، لول چھسائی لول برا سورہ اخلاص برا، لول چانی چھسب برا دوست قیم نسکان، یہ ملاقات لگئی یہ ملاقات.
کٲنٛسہِ چھے برات یِوان کٲنٛسہِ ہُنٛد جنازٕ یِوان کٲنٛسہِ چھے برات یِوان کٲنٛسہِ چھُ سدا لال دِوان کٲنٛسہِ آسان مٲنٛزِ رات نازنیٖن یارِ مُلاقات مےٚ گٔے یہِ چھِ مُلاقات نازنیٖن یارِ یہِ چھِ مُلاقات نازنیٖن یارِ مےٚ گٔے یہِ چھِ مُلاقات مےٚ کوٚرُم چانہِ چانہِ کانٛہہ مےٚ ووٚنُم یِتھ سانہِ کانٛہہ مےٚ کوٚرُم چانہِ چانہِ کانٛہہ مےٚ ووٚنُم یِتھ سانہِ کانٛہہ مےٚ پَرِ مٔشِد کانٛہہ مےٚ بَنیو نازنیٖن یارِ مےٚ یہِ چھِ مُلاقات مےٚ گٔے یہِ مُلاقات نازنیٖن یارِ مےٚ یہِ چھِ مُلاقات نازنیٖن یارِ مےٚ یہِ چھِ مُلاقات اونچ نیچ ماچ روا اتحاد بیچ مدا اونچ نیچ ماچ روا اتحاد بیچ مدا اصل کا ترین فکر تک بنانا سوا نازنیٖن یارِ مےٚ یہِ چھِ مُلاقات نازنیٖن یارِ مےٚ یہِ چھِ مُلاقات مےٚ گٔے یہِ چھِ مُلاقات نازنیٖن یارِ مےٚ یہِ چھِ مُلاقات نازنیٖن یارِ مےٚ یہِ چھِ مُلاقات شفیع صٲب شکریہ تہند اصل کت ترین فکر کت چھ ونان مساوات کیا پیغام چھ سن شاعر دیوان تو کت خوبصورت اندازس مزن چھ تہ گیومت یہ اور گیو یہ پیغام واتنو تہ بڑ خوبصورت اندازس مزن سانن وچھن والن تامت سانن بوزن والن تامت شفیع صاحب ایک سوال میرے ذہن میں آتا ہے اس سے پہلے کہ میں آپ سے ایک اور فرمائش کروں جو کہ مجھ سے کہا گیا ہے کہ آپ سے کچھ اردو میں سننے کے لیے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اردو میں کچھ سنایا جائے تو لیکن اس سے پہلے میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گا وہ یہ کہ آپ ایک خود کمپوزر ہیں خود کمپوز کرتے ہیں دھنیں بناتے ہیں اور جب آپ کے پاس ایک سانگ ہوتا ہے یا کوئی غزل ہوتی ہے اس پہ آپ ایک دھن بناتے ہیں آپ کن چیزوں کا خیال رکھتے ہیں اس وقت جب آپ نے ایک دھن بنانی ہوتی ہے ایک کمپوزر کے لیے کون سی چیزیں ضروری ہوتی ہیں اس دھن کو بنانے کے لیے اور اس دھن کو مؤثر بنانے کے لیے اس پہ ذرا ہمیں تھوڑا سا ہمارے سامعین و ناظرین کو کچھ بتا دیجیے بہت ہی اچھا سوال کیا آپ نے سر اور یہ آپ نے استادانہ سوال کیا ہے لیکن جتنا بھی مجھے اللہ کی مدد سے اور استادوں کی مدد سے ملا ہے اور یہاں پہ پوری ویلی میں میری کمپوزیشنیں بہت پسند کرتے ہیں لوگ اور میرے جو ساتھی ہے یہ بھی بہت پسند کرتے ہیں جب بھی میں کچھ نیا نغمہ بناؤں نئی غزل بناؤں بہت پسند کرتے ہیں اور اتنا ہی نہیں یہاں پہ جتنے بھی ینگسٹرز ہیں ابھی وہ میری کمپوزیشن بہت لڑکے گاتے ہیں لیکن آپ کی بات کا آپ کے سوال کا میں جواب دوں میں جب غزل کو دیکھتا ہوں سب سے پہلے دیکھتا ہوں کہ یہ وہ شاعری کے ڈنگ میں ہے جی اور ایک وزن میں ہے ٹھیک اور اس کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ اس شاعر نے کس انداز سے غزل لکھی ہے اس نے کن لفظوں کا انتخاب کیا ہے انہوں نے جی اور لفظوں کے انتخاب کے بعد میں خود اس پہ غور کرتا ہوں اس حساب سے کہ اس کی میننگ کیا ہونی چاہیے اب اگر شاعر سے تعارف ہو جائے ٹیلی فونی یا فیس ٹو فیس تو پھر ان کو
मैं ये बोलता हूँ कि ये लफ्ज जो आपने लिखा है कि इसका मतलब क्या है, इस लाइन में क्यों बताया आपने, और उसके बाद उस गजल को, उस शायरी को समझकर ये किन सुरों में डाली जाए। फर्स्ट कि ये शायरी क्या ये इनका अंदाज सैड है, या किसी को बुलाते हैं, कि किसी की तारीफ करते हैं, ठीक, ये क्या माहौल पर इन्होंने लिखी है, किसी शख्स पे लिखी है, और किसी खूबसूरत अदा पर लिखी है, ठीक, किसी जगह पर लिखी है, और अल्लाह की ये जो खूबसूरत का ये कायनात है, दुनिया है, इस पर लिखी है। तो वो चीज उसके दूसरी बार मैं सोचता हूँ कि ये किस अंदाज से इस शायर ने लिखी, और उसके बाद फिर मैं देखता हूँ कि ये किस ठाठ में चलेगी, किन सुरू में चलेगी, और किस राग में चलेगी। अगर मानो कि अगर ये गजल सैड गजल है, तो उसको वही सुर डालने पड़ेंगे कि जिसमें इस गजल को मजा आ जाए, चाशनी आ जाए, वो मिठास वाले सुर लगे, ताकि दूसरे जब कोई सुने इस गजल को, उसके दिल को छुए। ये चीजें हमें देखनी पड़े, और खास तौर इसमें ये चीज देखना पड़ता है कि सर फिर इसमें साजों का कैसे इंतखाब करें, साजों का इस्तेमाल कैसे करें, और साजों के साथ साथ जो तबला इसमें बजता है, तबले की वैरायटी कैसे बजाए, इसमें कौन सा ठेका लगेगा, कौन सी ताल लगेगी, कौन सा ठेका लगेगा, और उसके बाद गिटार की पीसेस क्या होगी, कीबोर्ड की पीसेस क्या होगी, मैरेकस कैसे बजेगा, रबाब कैसे बजेगा, सारंगी कैसे बजेगी, और हारमोनियम कैसे बजाना, और फिर बीच बीच में फिलर्स से देना है, उस हिसाब से फिर गजल जाके बन जाती है, और तब जाके लोगों में आ जाते हैं। बहुत काम करना पड़ता है पहले, और फिर जाके लोगों तक वो अच्छी चीज पहुंच जाती। शफी साहब, आपने जिस तरीके से इस बात की वजाहत की है, खैर मेरे लिए तो ये साज और सुर वगैरह ये तो मेरे सर के ऊपर से गुजर जाते हैं, लेकिन एक बात जिसकी तरफ आपने इशारा किया कि आप गीत गजल को कंपोज करने से पहले उस शायर के दिलो दिमाग में झांक लेते हैं कि इस शायर ने किस मंजर को सामने रखते हुए या किस सोच को सामने रखते हुए ये शायरी की है, और उसी हिसाब से आप उसको मौसीकी का एक पैराहन पहनाते हैं। यह बहुत अच्छी बात है, बड़ी खूबसूरत बात है। हमारे पास एक जनाब हमारे पास ये एक साहब है जो ये कह रहे हैं कि शफी साहब से कुछ उर्दू सुनना चाहेंगे। आपसे गुजारिश है, मैं आपका वक्त ज़्यादा ले रहा हूँ, लेकिन हमें अपने सामीन की जो उनकी ख्वाहिशात हैं उनका एहतराम करते हुए आपसे गुजारिश करूँगा कि कुछ उर्दू हो जाए तो समा बंध जाए। हाल ही में मैंने एक गजल फेसबुक पे डाली है सर जी, ये बड़ी खूबसूरत गजल है, और इन गजलों के साथ साथ मैं और भी कुछ गजलें तैयार कर रहा हूँ। यानी मैं अभी आपकी वसादत से, इस चैनल की वसादत से, मैं जितने भी मुझे देख रहे हैं इनका तहे दिल शुक्रिया मैं अदा करता हूँ। ये मुझे देख रहे हैं, अभी सुन रहे हैं मेरा, और ये गजल मैं आपको बताऊं कि ये गजल जावेद साहब की गजल है, जो अभी मेरे साथ सर बात कर रहे हैं, इन्हीं की गजल है। बड़ी खूबसूरत गजल है, मुलाहिजा फरमाएं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
تیری گلی میں تیری گلی میں ہم نے آنا نہیں دوبارہ، تیری گلی میں ہم نے آنا نہیں دوبارہ، تیری گلی میں ہم نے آنا نہیں دوبارہ، کشتی پھنسی بہر میں ملتا نہیں کنارہ، تیری گلی میں ہم نے مجھ کو رلا رہی ہے تنہائیاں چمن کی، مجھ کو رلا رہی ہے تنہائیاں چمن کی، آنکھوں سے میرے اب آنکھوں سے میرے اب ہوتا نہیں نظارہ، کشتی پھنسی بور میں ملتا نہیں کنارہ، تیری گلی میں ہم نے میں نے اپنے دل میں بسا لیا، میں نے تو دل میں بسا کے بغیر میرا ہوتا نہیں گزارا، کشتی پھنسی بہر میں ملتا نہیں کنارہ، تیری گلی میں ہم نے میرے لیے تو نکلے ہیں میرے گھر سے، میرے لیے تو نکلے ہیں میرے گھر سے، اجڑے ہوئے شہر میں اجڑے ہوئے شہر میں ہوتا نہیں گزارا، کشتی پھنسی بہر میں ملتا نہیں کنارہ، تیری گلی میں ہم نے
مکتب پیش ہے، زاہد صاحب کی غزل ہے، اور ہم اچھے سے سمجھتے ہیں کہ کبھی لوگ جب شاعر یہ غزل خود سنتا ہے اور ان کی کیفیت کیسی ہوتی ہے۔ مکتب پیش ہے۔ کیا ہے تمہارے دل میں کچھ تو فہیم بتا دو، کیا ہے تمہارے دل میں کچھ تو فہیم بتا دو، کس کا ہوا وہ آخر، کس کا ہوا وہ آخر جو ہوا نہیں تمہارا، کشتی پھنسی ببن میں ملتا نہیں کنارا، تیری گلی میں آنا نہیں دوبارہ، کشتی پھنسی ببن میں ملتا نہیں کنارا، تیری گلی میں بہت بہت شکریہ شبیر صاحب، آپ نے میری بھی حوصلہ افزائی کی، میری لکھی ہوئی غزل آپ نے سنائی، واقعی آپ نے بہت ہی شاندار طریقے سے اس غزل کو کمپوز کیا ہے، اور اس میں جو سر آپ نے ڈالے ہیں واقعی یہ شاعر کی بھی اور گلوکار کی بھی دل و دماغ کی عکاسی کرتی ہے۔ آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری لکھی ہوئی غزل کو پیش کیا۔ شبیر صاحب، آپ جیسا جانتے ہیں کہ دل تو چاہتا ہے کہ ہم آپ کو روبرو بیٹھ کر سنیں، آپ کی گائیکی کا لطف لے لیں، لیکن کیا کریں، ہم ہزاروں میل دور بیٹھے ہوئے ہیں اور اوپر سے یہ کووڈ کی وجہ سے مل نہیں سکتے ہیں، لیکن ضرور انشاءاللہ ہماری جتنی بھی یہاں پہ کشمیری کمیونٹی ہے، چاہے وہ یو کے میں رہ رہی ہے، امریکہ میں ہے، یا کسی اور جگہ پہ بیرون ممالک میں ہے، آپ کو دیکھ رہی ہے، آپ کو سن رہے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا وہاں آ کے آپ کے ساتھ مل بیٹھ کے محفل جمائیں گے، یا اگر قسمت میں ہوا آپ یہاں آئیں تو یہاں بھی آپ کے ساتھ کشمیریوں کے ساتھ اور دیگر لوگوں کے ساتھ آپ کی محفل جمے گی۔ جناب شبیر صاحب، ایک فرمائش آئی ہے، اور فرمائش کے ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ کشمیر جو ہے وہ صوفی سنتوں کی سرزمین رہی ہے، صوفی شعراء گزرے ہیں، اور انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے سے ایک پیغام دے دیا ہے، اور وہ پیغام بھائی چارے کا پیغام تھا، وہ پیغام امن کا پیغام تھا، وہ پیغام ایک ایسے معاشرے کا پیغام تھا جس میں ہر ایک شخص بلا مذہب و ملت جی سکتا ہے، پنپ سکتا ہے، ترقی کر سکتا ہے۔ اور انہی شاعروں نے اپنے کلام کے ذریعے سے اس آفاقی نظام کو، اس آفاقی پیغام کو پہنچایا تھا، اور آپ جیسے گلوکاروں نے اسے گا کر چار چاند لگا دیے ہیں۔ تو آپ سے کچھ صوفیانہ کلام سننے کے متمنی ہیں ہمارے ناظرین و سامعین، اور وہ اس چیز کو سننا چاہتے ہیں جس چیز کو وہ سننے کے لیے صدیوں سے بے قرار ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ سے اجازت لینے سے پہلے کچھ آپ سے صوفیانہ کلام جو ہے وہ ملاحظہ فرمایا جائے۔ جناب شفیع صاحب۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری وادی میں جتنے بھی صوفی شاعر رہ چکے ہیں جی، انہوں نے سب نے وہ کلام لکھا ہے جس میں بس
اسی اللہ کی اسی ایشور کی تعریف ہے اور پروفٹ محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تعریف ہے جی. اور جتنے بھی یہاں پہ باقی شعراء رہ چکے ہیں چاہے وہ سکھ ریلیجن سے ہے ہندو ریلیجن سے ہے انہوں نے بھی صوفیتی لکھی ہے جی. اور سر میرے خیال سے جتنے باقی دلی میں بامبے میں جتنے بھی اس ٹائم کے بابا بلے شاہ ہے پاکستان کے یا امیر خسرو دلی کے جو ہے انہوں نے بھی جتنا بھی لکھا ہے وہ سب صوفیانہ ہی ہے. لیکن ایک نغمے پر ایک صوفی کلام پر مجھے نظر پڑ گئی. پہلے تو اس میری نظر میں نہیں تھا یہ لیکن جتنے بھی ابھی مجھے دیکھ رہے ہیں میرے خیال سے فورن میں یہ بہت بار بڑے ایک ہماری وادی کے بہت بڑے فنکار نے گایا ہے. میرے خیال سے اس نغمے پر اس صوفی کلام پر ان کافی دسترس ہوگی سننے میں. یہ کلام سنانا چاہتا ہوں کہ یہ شروع میں رشید حافظ صاحب نے گایا ہے اور ہماری زبانی اس ٹائم آپ سنیے گا. ایک دو اشعار میں سناؤں گا اس کے بعد اردو صوفی میں سناؤں گا. شروع میں آپ نے کہا کہ میں شفیع سوپوری فلمی بھی گاتا ہوں صوفی بھی گاتا ہوں کشمیری غزلیں بھی گاتا ہوں اردو غزلیں بھی گاتا ہوں لیکن یہ کلام ملاحظہ فرمائے ایک دو اشعار میں سناؤں گا. یا دل خنجر نقصانی شبہ روزے یا دل خنجر لارے نقصانی شبہ روزے یمزار بن حس بردار کرسن سویار بوزے یا دل خنجر لارے نقصانی شبہ روزے. نئی روز گل نئی بلبل نئی روز گل نئی بلبل نئی روز گل نئی بلبل از اشک قطع روزے یا دل خنجر مارے یا کوس ملال روح سے ہاتھ لو پیار دکھوں یا کوس ملال سے ہاتھ لو او درد نئے پیٹھوں درد نئے پیٹھوں کرسن پیغام سوزے خنجر مارے نقصانی شبہ روزے یا خنجر مارے نقصانی شبہ میں شوق کرتم ستم نہ دل چھپرا رہی تم کشم بیدار دتم کشم بیدار دتم جگہ میں یہ دم روزے یا دل خنجر مارے نقصانی شبہ روزے نقصانی شبہ روزے نقصانی شبہ روزے. سبحان اللہ بہت بہت شکریہ شفیع صاحب تہد بڑا شکریہ کہ تہ بوزن دل گو شاد. اللہ تعالیٰ دینو تہ عزت اللہ تعالیٰ دین تہندس ہٹس بڑ وسعت جناب. لاسٹ میں اگر دیکھیے بوزنا ہوں مگر ان پہ بوزنا ہوں جی مرضی پہ جناب. ایشو امیر خسرو کلام امیر خسرو کا کلام ہے یہ. ان سب نے جتنے بھی آپ کی مسادت سے مجھے سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں انہوں نے کئی ارشاد
अपनी छब बना जो मैं पी के पास गई, जो छब देखी, जो छब देखी, छब देखी, जो छब देखी पियो की, तू अपनी भूल गई। छब तिलक सब छीन रे मौसम नैना मिलाई के, छब तिलक सब छीन रे मौसम, छब तिलक सब छीन रे मौसम नैना मिलाई के, छब तिलक सब नैना मिलाई के, नैना मिलाई के, नैना मिलाई के, बात दम कह दी रे मौसम नैना मिलाई के, बात दम कह दी रे मौसम नैना मिलाई के, छाप तिलक सब छीन रे मौसम नैना मिलाई। बल बल जाऊं मैं तोरे रखवा, बल जाऊं मैं तोरे रखवा, बल बल जाऊं मैं तोरे रखवा, बल बल जाऊं मैं तोरे रखवा। तू मिला भी है तू जुदा भी है, तू मिला भी है तू जुदा भी है, तेरा प्यार कहना सनम भी है तू खुदा भी है, तेरा क्या कहना। पल पल मैं तोरे रखवा, पल पल मैं तोरे रखवा। तू मिला भी है तू जुदा भी है, तेरा क्या कहना। तू सनम भी है तू खुदा भी है, तेरा क्या कहना। पल पल जाऊं मैं तोरे रखवा, पल पल जाऊं मैं तोरे रखवा। अपनी सी रंग की रे मौसम अपनी सी रंग की
प्रेम बटी का मदवा पिलाई के जो तू मांगे जो तू मांगे जो तू मांगे जो तू मांगे रंग की रंगाई मेरे जोबन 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 मेरा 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 जोबन गिरदी रख ले बड़ी चुनरिया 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 पीयू की पकड़ी बड़ी चुनरिया पीयू की पकड़ी अरे दोनों बसंती रंग दे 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 मतवारी कर दी मतवारी कर दी छापी सब चीज मिलई बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह, आपने क्लासिकल म्यूजिक के साथ साथ छाप तिलक सब छीन ली मुझसे नैना मिलाई के, ये बहुत ही खूबसूरत तरीके से जिस गायकी से आपने इसको गाया है, ये कमाल है और रूह ताज़ा हो गई सुनने वालों के भी। हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं शफी साहब, आप हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ ले आए। आइंदा भी हम आपसे मुलाकात करते रहेंगे। मैं आपके साथ साथ आपके तमाम साथियों का जो यहाँ पे इस प्रोग्राम में इस वक्त शामिल भी हैं और वो तमाम साथी जो प्रोग्राम में शामिल नहीं हैं, उनका भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप वुलर टेलीकास्ट पे आए, शामिल हुए, अपने बारे में बातें की और हमारे सामीन को, हमारे नाजरीन को आपने महजूज किया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दुआओं में याद रखिए, आपके साथ इंशाल्लाह फिर निशस्तें होती रहेंगी। दुआओं में याद रखिए मुझे भी और अपने गिरद नवा का भी ख्याल रखें। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो। शुक्रिया अदा करता हूँ जैसा
اور جی جی اپنے دیکھنے والوں کو جتنے بھی مجھے ابھی دیکھ رہے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ کبھی ایسا موقع آ جائے میں ان کے روبرو ہو جاؤں، تو اللہ سے یہی دعا کرتا ہوں کہ جو بیماری ابھی پھیلی ہوئی تھی تھوڑی کم ہو گئی، اب اللہ کی مدد سے وہی اس کو ختم کر سکتے ہیں اور کوئی نہیں کر سکتا. بس دعا یہی کرتے ہیں کہ سارے حالات ٹھیک ہو جائے. اور میں دلی تمنا ہے کہ آپ کے شہر میں آ جاؤں، اور جتنے بھی آپ کے یہ دوست لوگ ہیں، جتنے بھی آپ کے چاہنے والے ہیں، میرے چاہنے والے ابھی جو بن گئے ہیں، میں ان کے روبرو ہو جاؤں، آپ ان کے سامنے گاؤ انشاءاللہ. تو ان ضرور سب کا ضرور شکریہ، ان سب کا ضرور شکریہ شفیع جس صاحب، نے مجھے سنا. ضرور شفیع صاحب، آپ دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں اس کووڈ-19 سے نجات دلائے. اور یہاں پہ نہ صرف جو کشمیری کمیونٹی ہے وہ آپ کو روبرو سننا چاہے گی، بلکہ یہاں پہ جو ہماری دوسری کمیونٹیز بھی ہیں، مختلف ملکوں سے جو تعلق رکھتے ہیں، وہ بھی آپ کو سننا چاہیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.